وعلى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة، وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا، ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون همني جو ان کی تعداد ہم نے اس پر 19 فرشتے اس کے خازن مقرر کیے، جن میں ایک مالک ہے مقرر ہوں گے. ہم نے دوزخ کے کارکن آدمی نہیں بلکہ صرف فرشتے بنائے ہیں. ہم نے جو ان کی تعداد ذکر کی ہے صرف ایسی رکھی ہے جو کافروں کی گمراہی کا ذریعہ ہو، سو اس لیے تاکہ اہل کتاب سننے کے ساتھ یقین کر لیں، ایمان والوں کا ایمان اور بڑھ جائے، اور اہل کتاب اور مومنین شک نہ کریں، تاکہ جن لوگوں کے دلوں میں شک کا مرض ہے اور کافر لوگ کہنے لگے کہ اس عجیب مضمون سے اللہ تعالیٰ کا کیا مقصود ہے. وَيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْكَافِرُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا كَذَلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. اسی طرح اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں گمراہ کرتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں ہدایت کرتے ہیں. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ. تمہارے رب کے لشکروں میں فرشتوں کی تعداد کو بجز رب کے کوئی نہیں جانتا. وما هي الا ذكرى للبشر. دوزخ کا حال بیان کرنا صرف آدمیوں کی نصیحت کے لیے ہے. کلا والقمر بتا